अब्दुल हक। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज हमने शारिक साहब से कुछ कीमती वक्त निकाल कर उनको कैमरा के सामने लाया है। उनसे हम कुछ सवाल पूछना चाहते हैं जो भी गैर तालीम इदारे तहकीकात इस्लामी संस्थान में पढ़ रहे हैं। तो हम शारिक साहब से पहला सवाल करना चाहते हैं, क्या कब्रों पर फूल डालना जायज है या नहीं? क्या इसके लिए कोई हदीस है या नहीं? बुखारी शरीफ का हवाला देकर शारिक साहब जवाब फरमाएंगे। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। जी हाँ, कब्रों पर फूल डालना बिल्कुल जायज है और इंशाअल्लाह आपने कहा कि बुखारी शरीफ का हवाला दूं, तो इंशाअल्लाह मैं आपको बुखारी शरीफ से ही साबित दूंगा कि कब्रों पर फूल डालना जायज है। माशाअल्लाह। तो अगर आपको बुखारी शरीफ है तो बुखारी शरीफ खोलिए। देखिए, पहली बात है कि पहली बात यह है कि कब्रों पर फूल डालना सुन्नत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। ये याद आप रखिए कि ये सुन्नत है और इंशाअल्लाह मैं आपको बुखारी शरीफ से ही हवाला दूंगा। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि कब्रों पर फूल डालने से जो मुर्दों को अजाब होता है उस अजाब में तखफीफ होती है। तो इंशाअल्लाह बुखारी शरीफ से ही हवाला दूंगा। देखें, बुखारी शरीफ खोलिए। बुखारी शरीफ जिल्द नंबर 1 सफा 18182 बाबुल जरीद अलल कब्र, कब्र पर खजूर की डालियां लगाना, किताबुल जनाइज। तो हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जा रहे थे, एक मकाम पर क़ियाम फरमाया जहां दो शख्स मदफून थे। तो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए सहाबो, ये दोनों शख्स जो यहाँ मदफून हैं इनको अल्लाह की तरफ से सख्त अजाब है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ फूल उठाए और एक फूल एक शख्स पे लगाया और दूसरा फूल एक शख्स पर लगाया। तो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तक ये फूल अच्छी रहेगी इन पर युताम तियम पोश, मतलब फूल है, जब तक ये फूल इन पर अच्छी रहेगी तब तक इनके अजाब में तखफीफ होती जाएगी। तो ये हदीस बुखारी शरीफ में ही है। मैंने आपको सफा नंबर भी बताया और बाब भी बताया। और अगर आपको कुछ और सवालात हैं तो पेश कीजिए। हम शारिक साहब से फिर अर्ज करना चाहते हैं कि आप दोबारा से बाब और सफा नंबर बताए ताकि जो लोगों में कंफ्यूजन है वो दूर हो जाए। बुखारी शरीफ जिल्द नंबर 1 सफा 18182 बाबुल जरीद अलल कब्र, कब्र पर खजूर की डालियां लगाना, किताबुल जनाइज। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मकाम पर पहुंचे तो दिखाई दिया कि दो शख्स मदफून थे।
اور ان کو اللہ کی طرف سے سخت عذاب کیا جا رہا تھا، تو رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے 2 پھول اٹھائے، ایک پھول ایک شخص پر ڈالا، دوسرا پھول دوسرے شخص پر ڈالا، اور فرمایا کہ جب تک یہ پھول اچھی رہیں گی، تازہ رہیں گی، تب تک ان کے عذاب میں تخفیف ہوتی جائے گی۔ دوسرا سوال شارق صاحب سے ہم پوچھنا چاہتے ہیں، جو ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ کسی نے پوچھا تھا، جو آپ اسکرین پر ابھی نمبرات دیکھ رہے ہیں، انہیں پر ہم نے سوال بھیجے تھے اور ان کا جواب جاننا چاہتے ہیں۔ تو شارق صاحب سے ہم دوسرا سوال پوچھنا چاہتے ہیں، جو ہمیں واٹس ایپ کے ذریعے ملا ہے، کہ کیا پانی ڈالنا جائز ہے یا نہیں؟ دیکھیے، قبروں پر پانی ڈالنا بالکل بھی جائز نہیں ہے، کہ آج عام طور لوگوں نے یہ رواج بنایا ہے کہ قبروں پر پانی بھی لگانا جائز ہے۔ دیکھیے، یہ ایسا بالکل بھی جائز نہیں ہے، صرف پھول لگانا جائز ہے، پانی کی کوئی حدیث نہیں ہے۔ آپ ڈھونڈیے بخاری شریف، مسلم شریف، جو بھی معتبر کتاب ہے آپ ڈھونڈیں، ان میں یہ ثابت نہیں مل جائے گا کہ قبروں پر پانی لگانا جائز ہے۔ ماشاءاللہ، جو بھی آپ نے نمبرات اسکرین پر دیکھے ہیں، ان پر آپ بھی سوال پوچھنا چاہتے ہو تو آپ ان پر سوال پوچھیں گے۔ ہمارے واٹس ایپ نمبر اسکرین پر دیے ہوئے ہیں، تو ہم ان پر بھی شارق صاحب سے دوسرے ویڈیو میں پوچھیں گے۔ لیکن یہاں پر تیسرا سوال ملا ہے ہمارے فیس بک پیج سے، جو ہمارا فیس بک پیج چل رہا ہے سعد الحق، اور یوٹیوب چینل بھی سعد الحق ہے، تو اس پر بھی ہمیں سوال ملا ہے کہ کیا ایسا ثواب کرنا جائز ہے؟ کیا حدیث سے ثابت ہو رہا ہے کہ ایسا ثواب کرنا جائز ہے نہیں؟ ہاں، ایسا ثواب بھی جائز ہے، اور بخاری شریف میں آپ کو حوالہ بھی دوں گا، ماشاءاللہ ثابت کر کے دوں گا بخاری شریف سے کہ ایسا ثواب جائز ہے۔ تو بخاری شریف کھولیے آپ، جلد نمبر اول، صفحہ نمبر 186، باب موت الفجاءۃ بغتۃ، موت کا اچانک آ جانا، کتاب الجنائز۔ ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا روایت فرماتی ہیں کہ ایک آدمی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی کہ کیا میری ماں اچانک انتقال فرما گئی اور میں گمان کرتا ہوں اگر وہ بول پاتے تو صدقہ کرتے، اگر میں ان سے کچھ صدقہ کروں تو یا ایسا ثواب کروں تو کیا ان کو ثواب ملے گا؟ تو حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، نعم، ہاں، بالکل ان کو ثواب پہنچے گا جو بھی آپ اصال ثواب کریں گے۔ تو یہ حدیث شریف میں دوبارہ ریپیٹ کروں گا، بخاری شریف جلد نمبر اول، صفحہ 186، باب موت الفجاءۃ بغتۃ، موت کا اچانک آ جانا، کتاب الجنائز۔ ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا روایت فرماتی ہیں کہ ایک آدمی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میری ماں اچانک انتقال کر گئی اور میں گمان کرتا ہوں اگر وہ بول پاتے تو میں ان کی طرف سے صدقہ یا احسان ثواب کروں، کیا ان کو ثواب ملے گا؟ تو نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، نعم، ہاں، کیوں نہیں، بالکل ثواب پہنچے گا، جو بھی آپ احسان ثواب فرمائیں گے اس کا جو ثواب ہے ان تک پہنچے گا۔ ماشاءاللہ، ہم نے شارق صاحب سے ایک قیمتی وقت نکال کر ان کو ان سوالات کے بارے میں پوچھا، تو ہم شارق صاحب کا شکریہ ادا کرنا چاہتے ہیں۔ تو ہم پھر سے ریپیٹ کریں گے، اگر آپ کے پاس بھی کوئی سوال ہے تو آپ ہمارے واٹس ایپ گروپ میں شیئر کر سکتے